اسلام علیکم، موسم کی صورتحال کے ساتھ میں ہوں رضوان احمد۔ گزشتہ روز ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم گرم اور خشک رہا، جبکہ بالائے خیبر پختونخوا میں چند مقامات پر بارش بھی ہوئی۔ زیادہ سے زیادہ درجات کی بات کریں تو خیرپور، مٹھی اور پٹیدن میں 40 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ منگل سے جمعرات کے دوران اسلام آباد، راولپنڈی کے گرد و نواح اور ملک کے بیشتر بالائی علاقوں میں موسم خشک، جبکہ دن کے اوقات میں گرم رہے گا۔ جنوبی علاقوں میں اگلے چند روز کے دوران موسم خشک اور دن کے اوقات میں گرم رہنے کی توقع۔